بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا لاکھوں کروڑوں احسان ہے اور اس کی عطا المدہ توفیق سے آج انشاءاللہ تبارک و تعالی رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک فرمانوں سے اپنے سینوں کو ٹھنڈا کریں گے اور خصوصاً اس موضوع پر کہ جو لوگ تقاف کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لئے ان کے لیے کیا اجر و ثواب ہے حدیث پاک کی روشنی میں اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے سب سے پہلا جو اجر و ثواب ہے وہ میں پہلی کتاب سے کوٹ کرنے جا رہا ہوں اپنے ماجد شریف سے اور اس کی حدیث پاک کا نمبر ہے ایک ہزار سات سو اکاسی اور اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نما سے ان سے پاک مروی ہے فرماتے ہیں انہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قانا فی المعتا فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کمال جملے ارشاد فرمائے اتقاف پر بیٹھنے والوں کے فرمایا وہو یعتا کی کل زنوبہ فرمایا جو شخص اتقاف پر بیٹھتا ہے نا وہ اپنے آپ کو گناہوں سے روکے رکھتا ہے گناہوں سے کنارہ کش ہو جاتا ہے آگے فرمایا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام نیکیاں لکھ دی جاتی جو اور لوگوں کو اس کا جر و ثواب ملتا ہے اس کی میں مثال سے اس جملے کی وضاحت کرتا چلا ظہری بات ہے جو اتقاف پر آ کر بیٹھتا ہے تو وہ بیر والی نیکیاں اور حسنات نہیں کر سکتا جس طرح جنازے پر انسان چلا جاتا ہے اس کا جو ثواب ہوتا ہے راستے کے اندر کسی کے ساتھ امداد کر دیتا ہے یا راستے کے اندر کسی کی مدد کر دیتا ہے یا کسی بیمار کی بیمار کرسی پر چلا جاتا ہے یا اسی طرح میکسیمم بہت ساری باتیں انسان جب اتکاف کے علاوہ بار ہو تو وہ تمام کام تمام نیکیاں جو ہے وہ کما سکتا ہے لیکن جو اتقاف پر بیٹھا ہوا شخص ہے وہ تو مسجد سے باہر بھی نہیں جا سکتا تو یہ عظیم خوشخبری ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتقاف والوں کے حوالے سے فرمایا ہے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ انہیں وہ اجر بھی عطا فرماتا ہے جو اور لوگوں کو اجر عطا فرماتا ہے گویا کہ وہ اور نیکیاں کرتے ہیں یہ اتقاف پر جو بیٹھا ہوا ہے یہ اندر تو نیکیاں کر سکتا ہے لیکن بار والی نیکیاں نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ کا ان لوگوں پر یہ خاص کرم ہوتا ہے کہ بار والیاں نیکیاں بھی ان کے اعمال نامے کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے درج فرما لیتا ہے امام تبرانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اسناد جید کے ساتھ ایک حدیث مبارکہ لائی ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکاؤ والوں کے حوالے سے دوسری عظیم خوشخبری کی نوید سنائی ہے اس دنیا کے اندر کہ اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے بھی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات کو کھولا کیا جملے ارشاد فرمائے فرمایا من اتاکا فیومن ابتغاء وجہ اللہ فرمایا کہ جو شخص ایک دن صرف ایک دن اللہ کی رضا کے لئے تطاف پر بیٹھتا ہے نار فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا جملے شاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے لیے تین خندق ایک ہوتا ہے فرمایا کہ ایک خندق کی جو لمبائی ہے وہ مشرق سے مغرب دیتی اور اس طرح اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے تین خندق ایک ہوتا ہے گویا کہ اس حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتقاب پر بیٹھنے والوں کے لیے ایک عظیم خوشخبری ہو اور میں جو ایک دن کا اتقاب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان تین خندقیں کھولتا ہے اور ایک خندق کی جو لمبائی ہے وہ مشرق سے مغرب جتنی ہے اب پھر خود اندازہ لگائیں کہ اگر وہ تین خندقیں ہوں گی تو پھر کتنا انسان جو ہے وہ جہنم سے دور ہو جائے گا یہ تو ایک دن اتکاب پر بیٹھنے والوں کی فضیلت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اب جو دس دن اللہ کی رضا کے لیے مسجد کے اندر آ کر اتکاب پر بیٹھتا ہے تو اس کا کتنا اجر و ثواب ہوگا وہ آپ خود اندازہ لگا چاہیے امام تبرانی رحمت اللہ تعالی نے نے ملک کبیر کے اندر حدیث مبارکہ لائی وہ حدیث مبارکہ اہل بیت اطہار کے مبارک خاندان سے روایت ہے فرماتے ہیں ان علی ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ امام علی مقام کے لخت جگر حضرت امام زین العابدین پاک فرماتے ہیں ان ابی مجھے ابو مجھے اپنے پیارے ابو جان امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں نانا جان نے فرمایا کیا جملے ہیں؟ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام علی مقام فرماتے ہیں کہ ہمیں نانا جان نے یہ بات ارشاد فرمائی اعتکاف عشر فی رمضان کان فحجتین و فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رمضان و مبارک کے آخری دس دن اعتکاف پر بیٹھے اس کا جو اجر و ثواب ہے اللہ تبارک و جل جلالہ دو مقبول حج اور دو مقبول عمر و جتنا اس شخص کو عجر و ثواب تھا یہ کیا جملے تھے جو شخص کے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے کہ وہ وہاں جا کے تکاف کر بیٹھے یا وہ وہاں جا کے زیارتیں کرے یا وہاں جا کے حج کرے تو وہ یہ ثواب تو ضرور کما لے دس دن ثقاف پر بیٹھے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پاک سے جو بات نکل گئی اب سورج مشرق کے بجائے مغرب سے تو طلوع ہو سکتا ہے لیکن یہ بات جھوٹی نہیں ہو سکتی میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ اسے دو حج اور دو عمر جتنا ثواب